على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا صلي على سيدنا ومولانا محمد سارے پڑھا درود اج سرکار آ گئے سارے پڑھا درود اج سرکار آ گئے سيدنا ومولانا محمد اللهم صل روح مصطفى وكتاب ہے روح مصطفى وكتاب ہے جو محبتوں کا نصاب ہے روح مصطفى وكتاب ہے جو محبتوں کا نصاب ہے جو محبتوں کا نصاب ہے یہی پیش نظر رہے میرے یہی پیش نظر رہے میرے یہی رات دن میں پڑھا کروں اللہم صل علی سیدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد زمین و زمان تمہارے لیے یا رسول اللہ زمین و زمان تمہارے لیے زمین و زمان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے مکین و مکان تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے بدن میں ہے جان تمہارے لیے ہمارے یہاں تمہارے لیے ہمارے یہاں تمہارے لیے اٹھے بھی وہاں تمہارے لیے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد اللہم صلی